أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غريب جو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلاص هي سبجت أردو تابيك. آج ماري شرط ہے. آج اس کا ریجن چلتا ہے. اس کا آپ دوسرا پارٹ کرنا ہے. اس نے اندھیرے میں گھبرائی ہوئی آواز میں اپنی بیوی سے کہا کہ وہ اپنے گھر میں روشنی نہ کرے اور ایک دال لے کر چپ چاپ آنگن میں ایک گڑھا کھودنے لگا. اس نے کیا کہ اندھیرے میں گھبرائی ہوئی آواز میں اپنی بیوی سے کہا گھر میں روشنی نہ کری ایک کدال لے کر چپ چاپ آنگن میں ایک گڑھا کھودنے لگا. بیوی کی حیرت کو خوف اور دہشت میں تبدیل کرتے ہوئے اس نے کہا میں نے ایک پرانے دشمن کو قتل کر دیا ہے. اس نے اپنی بیوی کو کہا کہ میں نے ایک پرانے دشمن کو قتل کر دیا ہے. اس کی کھوپڑی کو انتقاماً اپنے آنگن میں دفن کرنا چاہتا ہوں. اس کی کھوپڑی کو انتقاماً اپنے آنگن میں دفن کرنا چاہتا ہوں. بیوی چپ چاپ گھڑا کھودتی رہی اور نوجوان نے اپنے ہاتھوں سے تھیلے میں رکھی ہوئی دشمن کی کھوپڑی کو دفن کر دیا. بیوی چپ چاپ نوجوان کے لیے اپنے ہاتھوں سے گڑھا کھودتی رہی نوجوان اپنے ہاتھوں سے تھیلی میں ہوئی دشمن کی کھوپڑی کو دفن کر دیا. اس کام سے فارغ ہو کر نوجوان تو گہری نیند میں سو گیا. اس کام کو فارغ ہو کر نوجوان گہری نیند میں سو گیا لیکن اس کی بیوی کو کھوپ کے ماری ساری رات نیند آئی. اس کی بیوی کو رات بھر نیند نہیں آئی. صبح کو نوجوان کہیں کام کے لیے لے چلا گیا تو اس کا دوست جو سرکاری جاسوس تھا اس کے گھر میں داخل ہوا. صبح نوجوان کہیں کام پر چلا گیا تو اس کا دوست جو سرکاری جاسوس تھا اس کے گھر میں داخل ہوا اور نوجوان کے بارے میں دریافت کرنے لگا. اس نے دیکھا کہ نوجوان کی بیوی کے چہرے پر ہوائیں اڑ رہی ہیں. اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی کی چہرے پر ہوائیں اڑ رہی ہیں. اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی ہیں. پہلے تو وہ سمجھا کہ میاں بیوی میں کچھ ناچاکی ہوئی ہوگی لیکن یہ بات اسے خلاف معمول محسوس ہوئی اور اس نے پوچھ لیا کہ بابی سچ مچ بتائیں گے کیا بات ہے. اس نے پہلے سمجھا کہ اس کو ان کو کچھ ناچاکی ہوئی ہوگی لیکن اس کے یہ بات اس کے خلاف معمول ہوئی. اس نے آخر کار پوچھا بابی سچ مچ بتاؤ کہ یہ بات کیا ہے. صبح آگے پڑھیں گے. رب اللہ تک.